बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं हूं मोहम्मद सुलेमान खान। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से इंसदाद बिजली चोरी मुहिम जारी। बिजली चोरों को अब तक 7,47,07,927 यूनिट्स चार्ज किए गए हैं। चार्ज किए गए यूनिट्स की कीमत 2,86,51,34,570 रुपए बनती है। लाहौर से मियां यासिर रफीक की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। लेस्को की जानिब से बिजली चोरी मुहिम को 161 रोज मुकम्मल हो गए। इस दौरान 17,604 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया। मजमूई तौर पर 55,367 मुल्जिमान बिजली चोरी में मुलव्विस पाए गए। 51,066 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए गए। तर्जुमान लेस्को का कहना है कि बिजली चोरों को अब तक 7,47,07,927 यूनिट्स चार्ज किए गए। चार्ज किए गए यूनिट्स की कीमत 2,86,51,34,570 रुपए बनती है। तर्जुमान लेस्को का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में 409 मुल्जिमान बिजली चोरी में मुलव्विस पाए गए। 156 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए। पकड़े जाने वाले कनेक्शंस में 14 कमर्शियल, 1 ज़राई और 394 डोमेस्टिक थे। तमाम कनेक्शंस मुनक़ता करके 3,41,037 यूनिट्स डिडक्शन बिल की मद में चार्ज किए गए। तर्जुमान लेस्को का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान चार्ज किए गए यूनिट्स की मालियत 1,14,87,139 रुपए है। नौ मुंतखब मेंबर बलोचिस्तान असम्बली और जमात इस्लामी बलोचिस्तान के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच ने डिप्टी कमिश्नर गवादर समेत आला हुकाम से एक्सियन पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग लसपेला और गवादर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। आज जिला गवादर में पानी का शदीद बहरान है। बहरान की वजह ये नहीं है कि वहाँ पानी मौजूद नहीं है, डैम भरे पड़े हैं, लेकिन एक्शन पब्लिक हेल्थ निगरान हुकूमत के दौर में एक ऐसा पब्लिक हेल्थ का एक्शन लाया गया है जो वज़ीर आला साहब के भाई के जगरी दोस्त हैं। उनको पब्लिक हेल्थ गवादर का चार्ज दिया गया है और हब में और बेला में वो भी पब्लिक हेल्थ का चार्ज उनके पास है। वो फ़कत इसलिए गवादर का चार्ज उनको दिया गया ताकि यहाँ खुर्द-बुर्द करे, बंदरबाट करे। और यहाँ निगरान हुकूमत के दौर में 2 दिन भी गवादर नहीं आया, अपने कुर्सी पे नहीं आया, वहाँ के मामलात नहीं देखे। सिर्फ जब कोई रिलीज़ आता तो फ़ंड की वसूली के लिए, कमीशन की वसूली के लिए आता, लेकिन वहाँ के पानी के फराहमी की इशू से लाताल्लुक़ ही रहा। अभी जो हमारे ठेकेदार हैं जो फ्यूल फराहम करते हैं मुख्तलिफ स्टेशन को, उनके पैसे रिलीज़ हुए, लेकिन एक्शन पब्लिक हेल्थ गवादर जो रॉयल बुकटी है और पैसे लेकर कराची भाग गया। नंबर भी बंद है और डिप्टी कमिश्नर से भी रब्ता नहीं हो रहा उसका, और किसी ज़िम्मेदार से रब्ता नहीं है। वहाँ पैसे लेकर के कराची में बैठा है। उसकी वजह से पूरे ज़िला गवादर में पानी का बहरान है। न मसाजिद में पानी है, न घरों में पानी है, और एक ज़हनी अज़ियत के अवाम शिकार हैं इस पब्लिक हेल्थ के एक्शन गवादर की वजह से। मैंने डिप्टी कमिश्नर से भी, निगरान वज़ीर है पब्लिक हेल्थ सरदार जाफ़र खान, उनसे भी बात की, तमाम ज़िम्मेदारान से बात की कि फौरी तौर पर ये जहाँ भी अक्सर पब्लिक हेल्थ गवादर फौरी तौर पर उनको पकड़ा जाए, गिरफ़्तार किया जाए, इसके ख़िलाफ़ FIR किया जाए और इसके पैसे निकाला जाए, ठेकेदारों को दिया जाए ताकि फ्यूल की फराहमी शुरू हो जाए, पानी के बहरान से निजात मिल जाए। हाँ, योरमाड़ा से लेकर जीवनी तक शदीद पानी का बहरान है। हुकूमत बलूचिस्तान से दरख्वास्त है, खुसूसी गुजारिश है कि फौरी तौर पर फ्यूल की फराहमी यकीनी बनाया जाए और पब्लिक हेल्थ का जो एक्शन है गवादर उसको गिरफ़्तार किया जाए। जो कम पैसे इन्होंने खाए हैं उसे निकाला जाए, इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, जिसकी वजह से पूरे ज़िला गवादर के लोग अजियत का शिकार हैं। मिंचनाबाद में जमीयत उलमा इस्लाम समीउल हक की जानिब से मुल्की मईशत और हुकूमती पॉलिसी के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें जमीयत के आला ओहदेदारों ने शिरकत की। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सब जमातों को आजमा चुके हैं, लिहाजा इस्लामी हुकूमत को एक मौका दिया जाए। तफसीलात जानते हैं चौधरी मोहम्मद इस्माइल से। जी इस्माइल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा इस हवाले से।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں منچنا آباد میں، اور منچنا آباد میں جمعیت علماء اسلام سین کی طرف سے پریس کانفرنس بلائی گئی ہے۔ ہمارے ساتھ جمعیت علماء اسلام کے عہدیداران موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ایک طرف تو ملک میں مہنگائی سر چڑھ بول رہی ہے، اوپر سے سیاستدان جو ہیں وہ ابھی بھی نہیں رک رہے، جو کہ الیکشنوں میں تقریباً 40 ارب کے قریب خرچ بھی ہو چکا ہے، تو پھر بھی ایک دوسرے پر الزام تراشی، ایک دوسرے پہ میں نہیں ہارا میں نہیں جیتا، اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ ہم پہلے کہہ چکے ہیں یہ انارکی پھیلا کر ملکی استحکام کو خدشہ پیش کر رہے ہیں، اور ملک میں جو الیکشن ہوئے ہیں وہ صحیح ہوئے ہیں، اور جو لوگ یہ تماشا بنا رہے ہیں وہ اپنی ذاتی اناد کے لیے یا اپنے گروہ یا جماعت کو خوش کرنے کے لیے کر رہے، ملکی مفاد میں یہ نہیں کر رہے۔ آپ کیا کہتے ہیں اس کے پیچھے کیا ہے، کس کا ہاتھ ہے؟ جی، ان لوگوں میں جو لوگ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کچھ لوگوں کے پیچھے بیرونی ہاتھ بھی ہے، کچھ لوگوں کے اپنے ذہن ایسے ہیں کہ وہ ان کے کام جو ہے نا، وہ دماغ جو ہے نا وہ استعمال نہیں کرتے، بلکہ وہ حقیقت سے دور ہو کر اپنی اناق پرستی کو آگے کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ سر غریب تو پہلے ہی مہنگائی کی چکی میں پیس رہا ہے، اوپر سے یہ سیاست دانوں کی جو من مانیاں ہے، آپ کا کیا رد عمل ہے اس پر؟ کیا ہونا چاہیے؟ حکومت کوئی بان نہیں رہی، الیکشنوں پہ اربوں روپے خرچ ہو گئے ہیں، تو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہم کہہ گئے کہ یہی حالات کے مطابق قوم کے اوپر رحم کریں اور غریبوں کے اوپر رحم کریں، اور ایسے حالات پیدا نہ کریں جیسے پہلے مہنگائی کا جو ایک سیلاب آیا ہے۔ اب اس سیاست جو ہے اگر اس میں دراریں پڑیں گی تو یہ آپس میں لڑیں گے تو ملک میں مہنگائی پھر آئے گی۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جس کی حکومت بنتی ہے وہ بنائے، جو اپوزیشن میں بیٹھنا چاہے اس کا حق بنتا ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھے، لیکن غریبوں کے لیے، ملک کے لیے، پاک فوج کے لیے اور اسلام کے لیے اگر مارشل لا لگا دیا جائے تو یہ جو وزراء ہیں ان کی عیاشیاں ختم ہو سکتی ہیں، عام آدمی کو بھی اس کا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ جی، ہم ماشاءاللہ کے حق میں نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جمہوری قوتیں اپنا کردار ادا کریں۔ ماشاءاللہ کسی مسائل کا حل نہیں ہوتا، پاک فوج جو ہے وہ قابل صد احترام ہے، وہ سرحدوں کی محافظ ہے، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں، وہ سرحدوں کی حفاظت کی بھی ہے، جانتے بھی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی جو ہے ہندوستان نے حملہ کیا تو ہمارے ریڈار ہماری فوج نے اسی وقت ان کا پائلٹ بھی پکڑ لیا، جو ہم نے ان کو تحفے پہ بچھا کر تحفے کے طور پر ان کو واپس کر دیا۔ تو ہماری فوج میں اتنی صلاحیتیں ہیں کہ وہ اپنے ملک کا دفاع کر سکتی ہیں، امت مسلمہ کا دفاع کر سکتی ہیں۔ جماعت کی طرف سے آپ کیا پیغام دیں گے؟ ہم پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ ہم جمعیت علماء سین جو ہے نا وہ الیکشن لڑی ہے 8-10 سیٹوں پہ، ہمارے کینڈیڈیٹ نہیں جیت سکے، تو ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں۔ ہم انارکی پھیلا کر جھوٹے دعوے کر کے قوم کو گمراہ نہیں کرنا چاہتے، اور ایسا ہی لوگوں کے لیے، پورے پاکستان کے لیے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ ایسا نہ کریں، اور ملک میں استحکام لائیں، جمہوریت میں استحکام لائیں۔ اگر جمہوریت یہ کامیاب نہیں ہوتی تو ہونی بھی نہیں، اس میں لیے پاکستان کے لیے عادلانہ اسلامی قانون نافذ کروائیں، اور اس کے دامن میں آپ سب لوگ جمع ہو جائیں۔ آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ اسلامی قانون جو ہے وہ لاگو کرے؟ ہاں، اس کے علاوہ باقی جو ہیں فرسودہ نظام سب آزما چکے ہیں، سارے کے سب کے سامنے ہیں، اس نے کسی کو جو ہے کنارہ نہیں دیا، اور اس کے لیے پاکستان بنا ہی اس لیے تھا کہ اس میں اس خطے میں اسلامی قانون نافذ کرنا، ورنہ بر صغیر میں ہم اکٹھے تھے۔ تو اسلامی قانون نافذ کرنے کے لیے پاکستان کو لا الہ الا اللہ کے نام سے جو ہے حاصل کیا گیا، تو اس میں اسی نظام کو جب تک نہیں لایا جائے گا اس وقت تک جو امن اور لوگوں کا ضروریات اور غریبوں کا حق، عادلانہ نظام وہ نہیں آئے گا۔ تحریک منہاج القرآن کی جانب سے شیخ الاسلام علامہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے یوم ولادت کے موقع پر قائد ڈے کی تقریب منعقد کی گئی۔ ملیر کراچی سے بہادر علی جوکھیو کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھتے ہیں۔ ملیر کے علاقے گلشن حدید میں عالمی تحریک منہاج القرآن کے روح رواں ڈاکٹر علامہ طاہر القادری کی 73ویں سالگرہ کے موقع پر ان کی علمی، دینی، مذہبی، تحقیقی، سیاسی اور سماجی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تحریک منہاج القرآن گڈاپ ٹاؤن کی جانب سے قائد ڈے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور تحریک منہاج القرآن کی مرکزی، زونل اور ٹاؤن قائدین کے ساتھ ساتھ
مرد و خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے تحریک منہاج القرآن کے شعبہ نظام المدارس پاکستان بورڈ کے نائب ناظم اعلیٰ مفتی مکرم علی خان قادری کا کہنا تھا کہ 1400 سالہ تاریخ اسلام میں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مد ظلہ العالی سب سے زیادہ تصانیف و تالیف کرنے والے مسلم اسکالر ہیں۔ کثیر موضوعات پر آپ نے 1000 سے زائد کتب تصنیف کیں، جن میں سے 600 سے زائد چھپ کر مارکیٹ میں موجود ہیں۔ صدر تحریک منہاج القرآن کراچی مسعود احمد عثمانی کا خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ عالمگیر سطح پر انسانوں کی دینی و اخلاقی اور روحانی تربیت کے لیے حلقات تربیت، دروس عرفان القرآن، دروس حدیث، دروس تصوف، گوشہ درود کا قیام اور نیٹ ورک اسلامی تربیتی نصاب جیسی تصانیفات اپنی مثال آپ ہیں۔ صدر منہاج القرآن گڈاب ٹاؤن کراچی راؤ محمد طیب نے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کی سروسز پر روشنی ڈالی۔ منہاج القرآن یوتھ لیگ کراچی کے صدر عماد الدین شیخ نے اپنے خطاب میں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی دینی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں منہاج القرآن ویمن لیگ کراچی کی نگران مسز ثنا نوید نے اسلام کے عظیم مفکر قائد انقلاب شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی مذہبی، دینی، سیاسی اور تحقیقی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جماعت الصالحین پاکستان ضلع جھنگ کے صدر اور سابق وائس چیئرمین بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب ملک غلام جیلانی آڑتی نے کھنڈرات میں تبدیل ہوتی قیام پاکستان سے بھی پہلے کی حسین یادگار گردوارہ سنگھا والا کا دورہ کیا۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں احمد پور سیال سے چودھری محمد طاہر اسلم اپنی اس رپورٹ میں۔ ضلعی صدر جماعت الصالحین پاکستان اور سابق وائس چیئرمین بین المذاہب امن کمیٹی پنجاب ملک غلام جیلانی آڑتی نے کھنڈرات میں تبدیل ہوتی احمد پور سیال کے مشرق میں قیام پاکستان سے بھی پہلے کی حسین یادگار گردوارہ سنگھا والا کا وزٹ کیا۔ انہوں نے 1910 میں تعمیر کیے جانے والے اس گردوارہ کو فن تعمیر کا نادر نمونہ قرار دیا، جس کی بناوٹ میں پانی والی ٹائل استعمال اور سرخی چونے کے ساتھ چنائی کی گئی۔ مربع شکل کے اس گردوارے کو اندر سے دیکھ کر بھی ملک غلام جیلانی آڑتی دنگ رہ گئے اور اینٹوں کی تراش خراش کر کے گلائی میں بنائی جانے والی چھت کو دیکھ کر کاریگروں کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکے۔ انہوں نے گردش زمانہ کی بھینٹ چڑھتی اس تاریخی عمارت پر توجہ دینے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ چودھری محمد طاہر اسلم، اسپیشل ٹی وی، احمد پور سیال۔ ریتی کے نوائی گاؤں اللہ ورائیو بھٹو میں 3 بچے پولیو جیسی بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ ریتی سے وسیم کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھتے ہیں۔ ریتی کے نواحی گاؤں اللہ ورائیو بھٹو میں 6 سالہ فرمان، 8 سالہ عرفان اور 10 سالہ سنم پولیو جیسی مہلک بیماری میں مبتلا ہیں اور چلنے پھرنے سے قاصر ہیں۔ پوریت غلام فرید کا کہنا تھا کہ اس کے بچے پیدائشی طور پر صحیح تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی ٹانگیں کمزور ہونے لگیں اور وہ پراسرار طور پر پولیو جیسی بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ اس نے بتایا کہ وہ بہت پریشان ہیں اور ڈپٹی کمشنر گھوٹکی اور دیگر حکام سرکاری خرچ پر ان کے بچوں کا علاج معالجہ کروائیں۔ سیالکوٹ تھانہ کینٹ پولیس پر ملزمان کی فائرنگ سے اقدام قتل کا ملزم ہلاک ہو گیا۔ ملزم نے گزشتہ روز 8 سالہ بچے کو تشدد کا نشانہ بنایا، جسے ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، جہاں بچے کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ بیورو چیف سیالکوٹ مصطفیٰ علی کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھتے ہیں۔ سیالکوٹ تھانہ کینٹ کے علاقے ملے چک میں 4 نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے ملزم محسن اقبال ہلاک ہو گیا۔ ملزم محسن اقبال کو پولیس نے گزشتہ روز اقدام قتل کے جرم میں گرفتار کیا تھا۔ پولیس کے مطابق چاروں ملزمان ملزم محسن اقبال کو چھڑوانے آئے تھے، جن کا تعاقب کیا گیا، لیکن اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ ایس ایچ او تھانہ کینٹ الطاف اسحاق کے مطابق گاؤں بھیلووال سے تعلق رکھنے والے 21 سالہ ملزم محسن اقبال نے بھیلووال کے 8 سالہ بچے علی حیدر کے سر پر اینٹیں ماریں اور اسے شدید مضروب کر دیا تھا۔ بچے کو ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں بچے کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے اور 24 گھنٹے سے زائد وقت گزر جانے کے بعد بھی وینٹیلیٹر پر زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ پولیس نے حملہ کرنے والے چاروں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تلاش شروع کر دی ہے۔ مصطفیٰ علی، بیورو چیف، اسپیشل ٹی وی، سیالکوٹ۔
चिश्तिया में थाना सिटी ए डिवीजन की हुदूद में कत्ल की लर्जाखेज वारदात। नामालूम वजूहात पर 17 साल लड़की को तेज धार आले के साथ गला काट कर मौत के घाट उतार दिया गया। मकतूला की शनाख्त माहम के नाम से हुई। चिश्तिया पार्क कॉलोनी की रिहायशी थी। SHO थाना सिटी ए डिवीजन अमजद इकबाल ने कहा कि हम शवाहिद इकट्ठे कर रहे हैं, बहुत जल्द पोस्टमार्टम होने के बाद इस SSP उमरकोट डॉक्टर अब्दुल खालिक पीरजादा ने जराइम और मंशियात के खिलाफ एक बार फिर भरपूर कार्रवाइयां और मुहिम शुरू करने के हवाले से सख्त अहकाम जारी कर दिए। लाल वाघानी की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। SSP उमरकोट डॉक्टर अब्दुल खालिक पीरजादा ने जराइम और मंशियात के खिलाफ एक बार फिर भरपूर कार्रवाइयां और मुहिम शुरू करने के हवाले से सख्त अहकाम जारी कर दिए। इस हवाले से उन्होंने जिला उमरकोट के तमाम SDPOs, SHOs, इंचार्ज CIA, DIP, रीडर्स और मुतलका अफसरान के साथ मीटिंग की। SSP उमरकोट डॉक्टर अब्दुल खालिक पीरजादा ने मीटिंग में तमाम पुलिस अफसरान को 1 हफ्ते का वक्त दे दिया। उन्होंने सख्ती से तमाम पुलिस अफसरान को अहकाम दिए कि खैर व आफियत से इलेक्शन हो जाने के बाद तमाम पुलिस अफसरान दोबारा से नारकोटिक्स, गुटखा, मावा, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, सोशल क्राइम, जराइम और जराइम पेशा अफराद, इश्तिहारी और रोपोश मुलजिमान के खिलाफ एक्शन में आ जाएं। कोताही की सूरत में सख्त महकमाना कार्रवाई की जाएगी। SSP उमरकोट डॉक्टर अब्दुल खालिक पीरजादा का कहना था कि तमाम अवामी मकामात, सरकारी दफातर और इबादत गाहों की सिक्योरिटी को मरबूत रखें, बाकायदगी से मौसर स्नैप चेकिंग करें, ऑन रोड रहें, शहरों के इंटर एग्जिट पॉइंट्स पर चेकिंग और पिकटिंग को बढ़ाएं। इस हवाले से अहम शाहराहों पर बैरियर लगाकर स्नैप चेकिंग की जाएगी और इस सिलसिले में मजीद पुलिस नफरी भी फराहम की जाएगी। मुजफ्फरगढ़ में थाना सदर की खूबसूरती देखकर एक और नौबियाता जोड़ा अपनी शादी का फोटोशूट करवाने पहुंच गया। जोड़े ने थाने के खूबसूरत वेटिंग एरिया और दीगर जगहों पर अपनी शादी का फोटो शूट करवाया। खालिद नदीम भट्टी की रिपोर्ट में तफसीलात देखते हैं। पुलिस स्टेशन की खूबसूरती का सुनकर फखर अब्बास मक्सी नामी दुल्हा अपनी दुल्हनिया लेकर मुजफ्फरगढ़ के थाना सदर पहुंच गया। दुल्हा और दुल्हन ने अपने वलीमे के बाद थाना सदर के खूबसूरत वेटिंग एरिया और राहदारियों में शादी का फोटो शूट करवाया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए दुल्हा फखर अब्बास मक्सी का कहना था कि वलीमे के बाद जब घर वालों को बताया कि थाने चलना है तो वो पहले बहुत परेशान हो गए, लेकिन जब खूबसूरत थाने में फोटो सेशन का बताया तो घर वाले भी खुश हुए। दुल्हन सोबिया हसन का कहना था कि थाने में फोटो सेशन का मशवरा फोटोग्राफर ने दिया। नौबियाता जोड़े का कहना था कि पुलिस स्टेशन सदर की इमारत बहुत खूबसूरत है और अमले का रवैया भी बहुत ही अच्छा था। और फ्रोजन शोल्डर की अलामात, इलाज और एहतियात के बारे में स्पेशल टीवी के प्रोग्राम हेल्थ स्पेशल में माहिरीन सेहत क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। Okay, so frozen shoulder, the medical term is adhesive capsulitis. तो ये condition बहुत common है in patients with type 2 diabetes. So it's usually common in patients over the age of 50 and people with type 2 diabetes have it. The cause is very broad. We're not sure how it happens. It's still under investigation. Lekin symptoms can last anywhere from 1 year to 3 years. Okay, so it's very broad. Now, there's no cure for this, okay, but there's lots of management for this. Now, we don't have to have a scan or anything to diagnose this. Yeah, physical examination with a specialist can be diagnosed. So for me, with my patients with frozen shoulder, I would just do a full assessment, have a look if they're over 50, have a look if they have type 2 diabetes, do some physical examination, and then they can have a frozen shoulder. So the management is treating the symptoms. Okay. Symptoms are the pain, loss of range of movement, stiffness, frozen movements. This is what the frozen shoulder is. तो मैं कैसे ट्रीट करती हूँ? Definitely physical exercise, range of movement exercises, pain management, anti-inflammatory medication, so ibuprofen or naproxen, different anti-inflammatory medication. If this doesn't help, then we can go around the route of a steroid injection. A corticosteroid injection is very good. Sorry, my lights have come off. A corticosteroid injection is very good for to reduce the swelling and inflammation in the shoulder joint itself as well. And then these are the 3 main treatments. So pain management, anti-inflammatory, physical exercise, and a steroid injection as well. स्पेशल टीवी से फिल वक्त इतना ही। मजीद मालूमात के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।